इस वक्त मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूँ, एग्जैक्ट उस मुकाम पर जहाँ पर ये सारा वाक़या पेश हुआ। व्हील चेयर है इमरान खान साहब की, वो यहीं पर मौजूद है। व्हील चेयर और जो उनके गार्ड्स का सारा सामान था, ये हिफाजती शील्ड है, काफ़ी वज़नी शील्ड्स है जो उनके गार्ड्स पहन के यहाँ से रवाना होते हैं उनकी हिफाजत के लिए। इमरान खान साहब बिल्कुल वहाँ पर मौजूद थे जब बैठे हुए थे अपनी जगह पर, और आगे भी जो अमला मौजूद था वहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि शीशे जो हैं वो टूटे हुए हैं। अंदाज़ा हो गया था? नहीं, बिल्कुल कॉन्फिडेंट नहीं, उन्हें अंदाज़ा था कि अब अरेस्ट होने वाले हैं? नहीं, वो ऐसे खामोश से बैठ के देख रहे थे। अब जैसे हमें तो अंदाजा हो गया कि होने वाला क्या है। जैसे यहाँ से बजाया गया है, तोड़ा गया है शीशा, गिलास तोड़ा गया है, पर एक बंदे ने यहाँ से उतर के पीछे से खोला है। एक ही वो सारे लोग अंदर आए एक ही हूले से। तो वो मैंने खान साहब की तरफ देखा है तो वो एक बड़ा मुतमईन थे। इतनी देर में वो मेरी आंखों में स्प्रे कर दिया गया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। मुझे बहुत अच्छे से अंदाज़ा है कि इस वक्त इनलैंड और ओवरसीज़ पाकिस्तानी किस कदर अजियत में, मुश्किल में या परेशानी किसी सूरत हाल से दो चार हैं, और सबका एक ही सवाल है। इस वक्त मेरा इनबॉक्स भरा हुआ है मैसेजेस से, मतलब फुल है इनबॉक्स, और कॉल्स भी मैं नहीं ले पा रहा हूँ। सब जानना चाहते हैं कि इमरान खान इस वक्त कहाँ हैं, किस हाल में हैं, कैसे हैं, उनके साथ कैसा सलूक किया गया। ये अनआंसर्ड क्वेश्चंस हैं जिनके बारे में मैं आपको लम्हा बलम्हा अपडेट तो करना चाहता हूं, लेकिन मसला ये है कि इंटरनेट कहीं नहीं मिल रहा। मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर सुबह से मौजूद था, इंटरनेट ही नहीं था वहां पर, ना मोबाइल के सिग्नल्स आ रहे, और अभी ऑफिस पहुंचा आप लोगों को अपडेट करने के लिए, पता चला कि इंटरनेट मुल्क के बड़े शहरों में बंद किया जा रहा है। तो बाकी अपडेट मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग्स में कोशिश करूंगा बता दूं, लेकिन जितना कुछ मैं रिकॉर्ड कर सका वो फ़ौरन से आप तक पहुंचाना चाहता हूं। इमरान खान को जब गिरफ़्तार किया जा रहा था उस वक्त के कुछ एक्सक्लूसिव मनाज़र भी हैं, और वो जगह कौन सी है, कहां से उन्हें गिरफ़्तार किया जा रहा था, किस किस्म की सिचुएशन थी, वो सारे मनाज़र मैंने रिकॉर्ड किए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जाके। पहले तो इजाज़त ही नहीं थी, जाने ही नहीं दे रहे थे अंदर, कॉर्डन ऑफ कर दिया गया था, लेकिन जैसे तैसे वहाँ पर पहुँचा और कुछ एक्सक्लूसिव विजुअल्स रिकॉर्ड किए। देखकर बड़ा दुख हुआ कि किस तरह वहाँ पर इमरान खान की व्हील चेयर भी पड़ी हुई है, वो सारा सामान जो उनकी हिफाजत के लिए था वो कैसे बेयारो मददगार वहाँ पर रखा हुआ है। वो सारे विजुअल्स मैंने रिकॉर्ड किए। सोचा कुछ तो आपको अभी दिखा दूं, पता नहीं इंटरनेट रहेगा नहीं रहेगा, कोशिश करूंगा कि फ़र्दर भी आपको अपडेट करता रहूं। इस वक्त आखिरी ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक इमरान खान नैब की कस्टडी में है और उनका मेडिकल चेकअप कराया जाने वाला है। उसके बारे में जैसे ही कन्फर्म्ड इतला मिलेगी या इमरान खान को वापस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ले जाया जाएगा या नहीं, जो कुछ भी होगा कोशिश करूंगा अगर इंटरनेट के सिग्नल्स रहे तो आप तक पहुंचाऊं, लेकिन जल्दी से जो कुछ मेरे पास रिकॉर्डेड शेप में है वो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं, दिखाना चाहता हूं, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि एक्चुअल वाकया जब पेश आ रहा था तो उस वक्त क्या सिचुएशन थी। मैं जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब जा रहा था उस वक्त ही अंदाज़ा हो गया था। मैंने इतनी पेशियाँ इमरान खान की कवर की हैं, लेकिन जितनी बड़ी तादाद में आज रेंजर्स की नफरी मूव हो रही थी, बड़े बड़े डाले मैंने देखे, एक नहीं, दो नहीं, तीन, फिर जहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पार्किंग है वहाँ पर भी हर तरफ बड़ी नफरी थी रेंजर्स की। तो अंदाज़ा तो हो गया था कि आज कुछ ख़तरे की खबर है और कुछ बड़ा होने वाला है, लेकिन इस अंदाज से होगा, इतनी तोड़ फोड़ की जाएगी, ये सारा कुछ मुझे अंदाज़ा नहीं था। बहरहाल वहाँ पर मैंने जो कुछ विजुअल्स आप लोगों के लिए रिकॉर्ड किए, इससे पहले कि इंटरनेट बंद हो, आप लोग देखिए। नेक्स्ट व्लॉग में थोड़ी देर में अपलोड करता हूँ। इस वक्त मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूँ, एग्जैक्ट उस मुकाम पर जहाँ पर ये सारा वाक़या पेश हुआ। चशमदीद गवाह भी हमारे साथ मौजूद होंगे कुछ ही देर में कि किस किस तरह से ये सारा कुछ हुआ। ये आप थोड़ा सा अगर आगे आएँ तो यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन रूम। यहाँ पर इमरान खान साहब मौजूद थे। ये नीचे शीशे टूटे हुए आप देख सकते हैं। ये यहाँ पर कुछ सिचुएशन हुई, यहाँ पर जो ग्लास लगा हुआ था वो भी टूट चुका, और ये आप सिचुएशन जो है इस वक्त देख सकते हैं। ये वेरिफिकेशन रूम की गई। इमरान खान साहब बिल्कुल वहाँ पर मौजूद थे जब बैठे हुए थे अपनी जगह पर, और आगे भी जो अमला मौजूद था वहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि शीशे जो हैं वो टूटे हुए हैं, और बाकी अंदर के मनाजर भी आपको ज़रा सा दिखाएंगे कि अंदर जो यहाँ पर भी शीशे टूटे हुए हैं, सामान बिखरा पड़ा है, और लगता है कि काफ़ी यहाँ पर धक्कम पेल हुई है। वहाँ पर जो उस दरवाज़े के शीशे थे वो भी टूट गए, और यहाँ से इमरान खान साहब को अरेस्ट किया गया और फिर ले जाया गया। दूसरी तरफ यहाँ पर ज़रा सा अगर आगे चलते आइए तो मैं दिखाना चाहूँगा कि ये उनकी जो व्हील चेयर है इमरान खान साहब की, वो यहीं पर मौजूद है। व्हील चेयर और जो उनके गार्ड्स का सारा सामान था, ये हिफाजती शील्ड है, काफ़ी वज़नी शील्ड्स है जो उनके गार्ड्स पहन के यहाँ से रवाना होते हैं उनकी हिफाजत के लिए, लेकिन
یہ بھی اب سارا کچھ یہیں پر موجود ہے. کچھ چشمدید گواہوں سے بھی بات کرتے ہیں کہ ایکچولی معاملہ ہوا کیا اور کس طرح سے یہ سارا کچھ ہوا. خالد یوسف ایڈوکیٹ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. خالد یوسف اس وقت عمران خان کے ساتھ ہی موجود تھے, ان کی وکلا کی ٹیم کے ممبر بھی ہیں. خالد یوسف صاحب, تھوڑا سا بتائیے کہ کیا واقعہ ہوا اور کس طرح سے یہ ساری چیزیں دیکھنے میں آئی آپ کے. اچھا, جیسے ہی خان صاحب کی پیشی قریب آئی ہے تو ہم جو 4 وکلاء تھے وہ ہم اندر چلے گئے, تاکہ بعد میں خان صاحب کے ساتھ زیادہ لوگ ہوتے ہیں, رش ہو جاتا ہے. تو ہم فائلیں لی ہیں, ہمارے پاس 5 فائلیں تھیں, 3 تو شاہانہ کے ہماری اپیلیں تھیں, اور 2 جو نیب کے جو نوٹس تھے, ایک عمران خان کا, ایک بشرا عمران کا, دونوں کی وہ ہم نے ان کی ریٹ پٹیشن بھی تیار کی ہوئی تھی, وہ دائری برانچ میں لگانی تھی. یہاں آج ان کا صرف بایو میٹرک کروانا تھا اور ہم نے ان سے سائن وغیرہ لینا تھا. وہ لے کے ہم اندر موجود تھے تو خان صاحب آئے باہر, تو یہاں کل بار رشی وغیرہ تھا سارے زیادہ. اب دروازہ بجایا گیا کہ کہا گیا جی خان صاحب آ گئے, کنڈی کھولی ہے پولیس اہلکار نے. اب نیچے کنڈی کھولی ہے تو خان صاحب کی جو ویل چیئر اس کو زور کا دھکا لگا ہے. اب میں بالکل وہ سامنے کھڑا تھا, یہ جہاں ہیلمٹ ہے ہیلمٹ کے آگے میں کھڑا تھا, اور باقی جو ہمارے بیرسٹر گور صاحب تھے اور باقی وکلاء تھے وہ پیچھے کھڑے تھے سارے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا یہ طے کیا تھا کہ خان صاحب کو ہم پیچھے والے پورشن کیبن میں لے جائیں گے, وہاں سے بایو میٹرک کر کے, تاکہ کوئی دھکا نہ لگے. اب جیسے ہی ویل چیئر لگی ہے, خان صاحب کو زور کا دھکا لگا, ویل چیئر سیدھی یہاں سامنے پہنچی ہے, یہاں سے دروازے سے وہ خان صاحب سیدھا, وہ دھکا اتنا زور کا وہ شاک دھکے سے آئی ہے کہ وہ گرنے والے تھے. پھر میں نے ان کو آگے سے روک کے ایسے روکا ہے تھوڑا, تاکہ آپ اندر موجود تھے, فوٹیجز وغیرہ بنا رہے تھے. عمران خان صاحب کی باڈی لینگویج کیا تھی, کیا انہیں اندازہ ہو گیا تھا؟ نہیں بالکل کانفیڈنٹ نہیں, انہیں اندازہ تھا کہ اب اریسٹ ہونے والے ہیں. نہیں, وہ ایسے خاموش سے بیٹھ کے دیکھ رہے تھے. اب جیسے ہمیں تو اندازہ ہو گیا کہ ہونے والا کیا ہے. جیسے یہاں سے بجایا گیا ہے, توڑا گیا ہے شیشہ, گلاس توڑا گیا ہے, پھر ایک بندے نے یہاں سے اتر کے پیچھے سے کھولا ہے, ایک ہی وہ سارے لوگ اندر آئے ایک ہی ہولے سے. تو وہ میں نے خان صاحب کی طرف دیکھا ہے تو وہ ایک بڑا مطمئن تھا. اتنی دیر میں وہ میری آنکھوں میں سپرے کر دیا گیا تھا. آپ کی آنکھوں میں؟ جی ہاں, سپرے کچھ سپرے کیا ہے, تو اور پھر جیسے ہی وہ اپنے ناک میں سپرے کیا, پھر تھوڑی دیر کے لیے نا وہ آواز مختل ہو گئی. باقی سب لوگ جو موجود تھے ان کے ساتھ بھی پیچھے والے تھے. پھر اس کے بعد میرے جو سپرے کرنے کے بعد پھر یہ والا شیشہ توڑا گیا اندر والا, پھر اس کے بعد اندر حملہ کیا گیا ہے. مجھے یہیں سے پہلے یہیں سے جو ہے نا وہ سپرے کر کے بیہوش کر دیا گیا تھا, پھر اس کے بعد وہ اندر گئے. تو جو ان کے ساتھ سیکیورٹی حکام وغیرہ تھے وہ کہاں پر گئے؟ اس میں سیکیورٹی والے 2 لوگ اندر آئے تھے. ایک وہ جو نہیں ہے وہ موٹے سے ہیں داڑھی والے, نام مجھے ان کا بھول جاتا ہے, شاید علی بھائی نام ہے. ایک وہ ساتھ آئے تھے, ایک دوسرے تھے جو بلیک وہ کرنل ریٹائرڈ عاصم جو ان کے سیکیورٹی انچارج. ہاں بس یہ 2-3 لوگ ساتھ آئے بس. جی رائٹ جی. تو یہ ساری سچویشن تھی جو واقعہ پیش ہوا, اور پھر وہ عمران خان صاحب کو لے کے پھر یہاں سے ایک عقبی گیٹ ہے جو ججز کے آنے کے لیے استعمال ہوتا ہے عموماً, وہاں سے پھر لے کے ان کو روانہ ہوئے ہیں. تو یہ اس قسم کی وہاں پر ساری صورتحال تھی. اس وقت رات کے تقریباً 9 بجنے والے ہیں, اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سب کی نظریں ہیں. مجھے پتہ نہیں ہے, میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہا تھا, مجھے اندازہ نہیں کہ کیا فیصلہ آیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا. عمران خان کی گرفتاری قانونی ہے یا نہیں قانونی, اس کے حوالے سے فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا یہ ولاگ شروع کرنے سے پہلے. تو آئی ہوپ کہ کچھ بہتر فیصلہ آئے, پاکستان کے حق میں آئے, ورنہ جس قسم کی سچویشن اس وقت پورے پاکستان میں شروع ہو گئی ہے, عمران خان ٹھیک کہتے تھے کہ یہ پھر کسی کے کنٹرول میں نہیں رہے گی. ایسے مناظر بینگ پاکستانی میں قطعی نہیں دیکھنا چاہتا کہ ہمارے اپنے ہی لوگ اپنوں کے آمنے سامنے آ جائیں. میرا خیال ہے کہ اب عمران خان کو بار بار عدالتوں میں بلانے والے بھی شاید یہ سمجھ چکے ہوں گے کہ عمران خان ٹھیک کہہ رہے تھے. عمران خان کو خطرہ تھا, اور اس خطرے سے وہ بار بار وارن کر رہے تھے کہ آپ کے بلانے پہ ہم آ تو جائیں گے, لیکن خدشہ یہ ہے کہ شاید گرفتاری ہو جائے, اور وہ بھی غیر قانونی. اور آپ کے سامنے دیکھا کہ کیا کچھ ہوا. مجھے کوئی اچھی امید نہیں ہے, اس لیے کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان جیسے ایک بڑے معتبر ادارے کو کوئی نہیں مان رہا, ان کی کوئی نہیں سن رہا, تو یہ تو پھر اسلام آباد ہائی کورٹ ہے. تو وہ دروازہ جو خالی صرف چیف جسٹس کی آمد کے لیے کھلتا ہے, وہ کسی اور کے لیے کیسے کھل گیا, اور وہاں سے عمران خان کو کس طرح سے لے جایا گیا, یہ ایک کویشچن مارک ہے. اس کے اوپر اب جتنے مرضی نوٹسز ہو جائیں, جو مرضی ہو جائے, لیکن دا تھنگ از دس کہ ڈیمیج ہیز بین ڈن. اب اس کو انڈو کیسے کرنا ہے, مجھے اس کا کوئی وے آؤٹ نہیں نظر آ رہا. یہ جو اس وقت سچویشن ایک سیاسی افراتفری کی سی سچویشن میں کریٹ ہو گئی ہے, یہ کسی طور پر پاکستان کے حق میں نہیں ہے. میں تو اب یہاں پر یہ دعا ہی کر سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے حق پہ رحم فرمائے, اپنا کوئی کرم فرمائے, ورنہ معاملہ جہاں تک جاتا دکھائی دے رہا ہے, اس کے نتائج کیا ہو سکتے ہیں میں اپنی زبان سے کہنا بھی نہیں چاہتا. بہت خواہش تھی, بہت تمنا تھی, اور بہت عرصے سے یہ کہتے آ رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ کوئی سینس پریویل ہو. رات بھی آپ نے دیکھا کہ اسد عمر ایک ٹی وی شو میں بیٹھے ہوئے یہ کہہ رہے تھے کہ آرمی چیف اور عمران خان اگر ایک جگہ پر بیٹھ جائیں, ڈسکس کر لیں, اگر کوئی تحفظات ہیں ایک دوسرے کے وہ سن لیں, لیکن ابھی تک وہ معاملہ وہاں تک پہنچا نہیں, اور پھر یہ سارا کچھ ہو گیا. عمران خان جب اپنے گھر سے نکلے
اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی کے لیے، تو انہوں نے جس طرح سے ایک بیان دیا وہ میرا خیال ہے سب کو اندازہ ہو گیا تھا کہ کنفرنٹریشن جو ہے وہ ایک نیکسٹ لیول پر جا چکی ہے۔ اللہ پاکستان پر اپنا رحم فرمائے۔ آپ بھی بہت ساری دعا کیجیے۔ آج تک کے لیے اتنے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔